नाजरीन, आप देख रहे हैं इनफिक्स न्यूज़ 24/7। हर ताज़ा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए इनफिक्स न्यूज़ को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। आइए देखते हैं आज की अहम खबरें। मरकज़ी जमीयत अहले हदीस हिंद तेलंगाना स्टेट लंगर हाउस मस्जिद मोहम्मदिया अहले हदीस में तंजीमी व इस्लाही कॉन्वेंशन रखा गया और मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च प्रोग्राम भी रखा गया, जिसमें अमीर मरकज़ी जमीयत अहले हदीस हिंद शेख असगर अली इमाम महदी सलाफ़ी मदनी हिफ्ज़ुल्लाह ने शिरकत करते हुए खिताब किया और एप्लीकेशन मरकज़ी जमीयत अहले हदीस हिंद के फ़ायदे के बारे में बताया और उम्मत मुसल्लिमा को एकजुट होने की तलक़ीन की गई। इस एप्लीकेशन के फ़ायदे ये है कि इस ऐप के ज़रिए उलमा से सवाल व जवाब कर सकते हैं, फतवा ले सकते हैं, ख़वातीन के लिए रास्त आलिमा बात कर सकेंगी, अपना डोनेशन मस्जिद व मदारिस और दीनी कामों के लिए दे सकते हैं और भी काफ़ी अच्छे फ़ायदे मौजूद है। इस प्रोग्राम में शेख हाफिज़ अब्दुल हबीब उमरी मदनी साहब, शेख हुसैन मदनी साहब, शेख आसिफ उमरी साहब, शेख शफीक आलम खान जमाई साहब, शेख हुसैन ज़हरानी साहब, फ़िरोज़ खान साहब और भी ज़िम्मेदारान मौजूद थे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज मरकज़ी जमीयत अहले हदीस हिंद दिल्ली के अमीर मोहतरम शहर हैदराबाद में तशरीफ़ ला चुके हैं और आपकी आमद का बुनियादी मकसद तेलंगाना में जमीयत अहले हदीस तेलंगाना की जानिब से तंजीमी रिफाही और फलाही दावती कन्वेंशन में शिरकत के साथ साथ तमाम बाशिंदों को ये पैगाम देना मकसद है कि अल्लाह के फजल व करम से जमीयत अहले हदीस एक खालिस दीनी तंजीम है और पूरे मुल्क में दावत व तबलीग के साथ साथ खिदमत खल्क़ का फ़रीज़ा अंजाम दे रही है। इस मौके पर हम शेख मोहतरम से फ़ायदा उठाते हुए आप तमाम के सामने शेख मोहतरम की गुफ्तगू सुनना चाहते हैं। मैं मौलाना असगर अली इमाम महदी हफ़िज़हुल्लाह अमीर मरकज़ी जमीयत से गुजारिश करता हूँ कि इस मौके पर हम तमाम को पैगाम दें, मैसेज दें। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मरकज़ी जमीयत अहले हदीस हिंद हिंदुस्तान की मुस्लिम तंजीमों में सबसे पहली तंजीम 1906 में कायम हुई थी। उसके पेश नज़र देश की खिदमत थी और आज़ादी में उसके सबसे अहम रोल रहे हैं। तालीम और इस्लाह के पहलू से भी उसकी खिदमत सबसे अजीम रहे हैं। खालिस किताब व सुन्नत की रोशनी में इंसानियत की खिदमत का बड़ा फ़रीज़ा उसने अंजाम दिया है और ये 113 साल से मुसलसल इस मैदान अमल में लगी हुई है। असरी तालीम, दीनी तालीम और दावती और इसी तरीक़े से रफ़ाही और इंसानी खिदमत के सिलसिले में उसके कारनामे रोज़ रोशन की तरह आया हैं। बड़े बड़े रिजाल कार जो इस देश की खातिर क़ुरबानियाँ दी थीं और इल्म के खातिर उसके सरगना रहे हैं। आज मरकज़ी जमीयत अहले हदीस हिंद का एक वफ़द तेलंगाना की सूबाई जमीयत अहले हदीस और शहरी जमीयत अहले हदीस और मकामी जमीयत अहले हदीस की ताउन से मुख्तलिफ़ ज़िलों का दौरा किया और हम सब को मालूम है कि किस तरीक़े से हमने सब्र व ज़ब्त से वक्त के सबसे बड़े चैलेंज कोरोना वायरस और कोरोना कोविड-19 का मुकाबला किया हम लोगों ने अल्लाह की तौफ़ीक़ से, और किस तरह से पूरी दुनिया खरखशे में थी, हमारा मुल्क भी रहा और उससे सब प्रभावित हुए, सब मुतासिर हुए। ऐसे हालात में हमने हमारा फ़र्ज़ था कि हम लॉकडाउन के बाद और इस बीमारी के किसी कदर कमी के बाद हम अपने 23 स्टेट का दौरा करें और हमने जुज़ी तौर पर तो बाज़ सूबों का दौरा किया, लेकिन हकीकत ये है कि मुनज़्ज़म तौर पर इस सूबे का दौरा ख़ुसूसन इसलिए किया गया कि इस लंबे वक्फ़े के बाद शुक्रिया अदा करें हम अपने भाइयों का जो हमारी सूबाई ज़िली मकामी जमीयतों के वास्ते से आवाम की जिन्होंने रहनुमाई की, हुकूमत की हिदायत की रोशनी में और उलमा की हिदायत की रोशनी में, अतिब्बा की हिदायत की रोशनी में, उस वक्त हमारी मरकज़ी जमीयत की हिदायत की रोशनी में जिस तरह से फ़ाल किरदार अदा किया हमारी जमीयतों ने और जिस तरीक़े से लॉकडाउन को उन्होंने निभाया। एक वक्त आया कि लोग जज्बाती थे
اور اپنے مقدسات اپنی مسجدوں سے کسی طرح سے جدا ہونے کے لیے تیار نہیں تھے، رمضان کا مہینہ بھی تھا، لیکن کس طرح انہوں نے اپنے آپ پر کنٹرول کیا اور اس کو قومی، ملی اور انسانی مسئلہ قرار دے کر کے کتاب و سنت کی روشنی میں اور حکومت کی ہدایات کی روشنی میں اس پر کھرے اترے۔ اور اس میں کہا جائے کہ وہ ہراول دستے کا کام کیا انہوں نے تو بیجا نہیں ہوگا، کہیں بھی کسی طرح کی مخالفت سننے میں نہیں آئی۔ اور خاص طور پر جو ہمارے نونہالان قوم جو مستقبل کے حقیقی معمار ہیں، ہمارے اسٹوڈنٹ، ہمارے طلباء اور مدارس اور اسکولوں کے ہونہار اسٹوڈنٹ، وہ کس طریقے سے تعلیم سے منقطع ہوئے اور کس طرح سے ہم نے مختلف ذرائع سے ان کے اخلاق کی بھی حفاظت کی، ان کی تربیت بھی کی، اور کس طریقے سے صبر کا دامن تھام کر کے ہم نے مختلف ذرائع سے ان کو منظم کیا۔ اور اس وقت جو ابھی چیلنجز ہم سے ختم نہیں ہوئے ہیں، نت نئے امراض آ رہے ہیں، تو اس دنیا کے سب سے بڑے المیے کے ساتھ کیسے نمٹیں، کس طرح مساجد آباد رکھیں اور اس بیماری سے بھی بچیں، کس طرح مدارس اور اسکول ہم کھولیں، اور حکومت جو ہدایات دے رہی ہے اس میں کسی طریقے سے ہم عجلت نہ کریں۔ خاص طور پر ایسے موقع سے جو رفاہی کام ہے، خاص طور ہمارے پورے انڈیا میں ہماری ذیلی تنظیموں نے کیا، لیکن حیدرآباد کا اور ہماری صوبائی ضلعی اور مقامی جمعیتوں کا جو کردار تھا وہ کسی طرح سے بھلایا نہیں جا سکتا۔ جب لوگ بھوکوں مر رہے تھے اور ہر طریقے سے وہ افراتفری کے عالم میں مبتلا تھے، اپنے گھروں کو ترس رہے تھے اور بے گھر ہو رہے تھے، فیکٹریاں بند ہو رہی تھیں، اس افراتفری کے عالم میں جس طرح سے رہنمائی کی مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند سے لے کر کے یہاں تک، وہ بہت سنہری حروفوں سے لکھنے جانے کے قابل ہے۔ ظاہر بات ہے ایسے وقت میں اس طرح کے جوانوں اور اس طرح کی تنظیم کے نونہالوں کی شکر گزاری اور ہمت افزائی کے لیے بھی یہ ہمارا خصوصی سفر تھا، اور اس میں ہم بہت حد تک کامیاب رہے۔ اور موجودہ دور کے نئے وسائل کو ہم کس طریقے سے کام میں لائیں کہ دوسرے بھی ان چیزوں کو اپنے لیے نمونہ بنا کر کے آگے بڑھیں، اس پر بھی بڑی فکر مندی سے ہم نے غور کیا کہ میڈیا جو اس وقت آپ لوگ ہمارے سامنے کھڑے ہیں اور ایک ملک کا یا حکومت کا جو چوتھا ستون ہے، میں تو اکثر کہتا ہوں کہ یہ پہلا ستون ہے، بلکہ دوسرا ستون ہے جو حقیقی معنی میں حکمرانوں سے لے کر کے اور ایک ادنا انسان تک صحیح رہنمائی کرتے ہیں۔ اگر وہ اپنا کردار صحیح طریقے سے نبھائیں تو یہ اذا قلت شعرا اصبح الدہر منشدا، یہ قلم گویت کے من شاہ جہانم، حقیقت میں بادشاہت اسی کی چل رہی ہے۔ صرف اتنا سا تھوڑا سا اس میں توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ یہ امانت ہے میڈیا، اور اس کو اسی امانت کے طور پر ملک و ملت اور انسانیت کی خدمت کے لیے مسخر کرنا چاہیے۔ ہم نے اپنی تنظیم کی طرف سے جو جرائد و مجلات اور دیگر ذرائع استعمال کرتے ہیں، ویب سائٹ وغیرہ، تو آج کے نئے ٹیکنالوجی کی روشنی میں بھی اس پر ہم غور کریں۔ یہ بہت سے مقاصد ہمارے پیش نظر تھے، اسی لیے ہم نے یہ چند روزہ دورے اس کے کیے ہیں، جس کا اختتامی اجلاس آج یہاں لنگر ہاؤس میں جو ہماری شہری جمعیت اہل حدیث سکندرآباد اور حیدرآباد کا مرکز ہے، اس میں اختتامی پروگرام سے ابھی ہم فارغ ہوئے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ اسی طریقے سے ہمارے جوان اور ہمارے علماء، ہماری تنظیم ذیلی اور ہر سطح کے لوگ اور دیگر دیش واسی بھی اور دیگر مسلمان بھائی بھی شریعت اسلامیہ کی روشنی میں، ملک و قانون کی روشنی میں اور اطباء کی ہدایات کے مطابق اس طرح کے عزمات سے وہ نپٹتے رہیں گے اور اپنا صحیح کردار انسانیت اور ملک و ملت کے تئیں ادا حقیقی طور پر کرتے رہیں گے۔ یہ میری یہی پیغام ہے، اور اسی میں سب کی بھلائی ہے، امن ہے، شانتی ہے، محبت ہے، بھائی چارہ ہے۔ اور عالمی دونوں جنگوں تو جا کر کے 35-36 ملکوں پر سمٹ گئی تھیں، جو سب سے بڑا کارثہ قرار دیا جاتا ہے، لیکن یہ کارثہ، یہ حادثہ اتنا بڑا تھا کہ ساری انسانی برادری، سارے ممالک اس کے ملوث میں آ گئے۔ لیکن داد دینی چاہیے کہ دیگر ملکوں کے شانہ بشانہ، بلکہ اس کے آگے بڑھ کر کے ہمارے ملک کے اندر ہم نے ایک منظم اور حقیقت میں ڈسپلن والی قوم کی حیثیت سے اس کو گزارا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس فتنے کو ہمارے ملک سے، ملت سے، ہماری مقدسات سے، مقدس جگہوں سے اور ساری انسانیت سے اس بلا کو اللہ تعالیٰ جلد از جلد ٹال کر کے ہم سب کو عافیت عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.